नाम कैप्टन असफन यार, उम्र 27 साल, रुतबा शहादत। कैप्टन असफन यार बुखारी ने पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी से एजाजी शमशीर हासिल की। Tango's inside. Assault teams. लेकिन मिलती नहीं। शहादत मिलती है, उन्हें पता नहीं होता। गए बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोस, यही है रख्त सफर मीरे कारवां के लिए। देश के कब काम आएगा तू? कल 2 निहत्थे पाकिस्तानी हमारे पोस्ट के आसपास घूम रहे थे, मार गिरा सालों को मैंने। मिलती नहीं तू बाजारों से। मैं दुश्मन को अपनी पाक सरजमीन पर पाँव नहीं रखने दूंगा सर। हम डटकर उनका मुकाबला करेंगे। पाकिस्तानी अवाम का ताकत उनका फौज है। एक जवान है मैदान में, उसने हमारे 2 साथी मार दिए। लोड वाटर फायर। वेल डन असफर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे ड्रामे की जिसने ऑन एयर आने से पहले ही पूरे पाकिस्तान में एक अलग ही जोश पैदा कर दिया है। आमतौर पर जब किसी नए ड्रामे का टीजर आता है तो लोग सिर्फ ये देखते हैं कि हीरो कौन है, हीरोइन कौन है, कहानी में मोहब्बत होगी या इंतकाम। लेकिन कैप्टन असफन यार शहीद का मामला इन सब से मुख्तलिफ है। ये सिर्फ एक इंटरटेनमेंट ड्रामा नहीं बल्कि एक ऐसे नौजवान फौजी अफसर की हकीकी ज़िंदगी का खराज हकीकत पेश करने की कोशिश है जिसने अपनी जान वतन पर कुर्बान कर दी। इसलिए इस ड्रामे से नाज़रीन की तवक्कात भी आम ड्रामों से कहीं ज़्यादा हैं। सबसे पहले अगर रिलीज़ की बात करें तो अब ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि पहला एपिसोड 19 जुलाई 2026 को हर पल जियो पर नशर किया जाएगा। काफ़ी अरसे से इसके टीजर देखकर लोग मुसलसल पूछ रहे थे कि आखिर ये ड्रामा कब शुरू होगा। जैसे ही तारीख सामने आई सोशल मीडिया पर इस ड्रामे का इंतज़ार मज़ीद बढ़ गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस ड्रामे में ऐसी क्या ख़ास बात है लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इसकी बुनियाद किसी फर्जी किरदार पर नहीं बल्कि शहीद की हकीकी ज़िंदगी पर रखी गई है। पाकिस्तान में शहदा पर फिल्में और ड्रामे पहले भी बने हैं, लेकिन हर नई पेशकश अपने साथ एक नई जिम्मेदारी लेकर आती है। इस बार भी साजिंदों ने एक ऐसे नौजवान अफसर की दास्तान मुंतखब की है जिसकी बहादुरी और कुर्बानी को आज पहली झलक देखते ही एक बात फौरन महसूस होती है कि इस मंसूबे पर प्रोडक्शन के हवाले से खास तवज्जो दी गई है। फौजी यूनिफॉर्म, तरबियती मनाजर, जज्बाती मुकाबले और संजीदा माहौल ये तासर देते हैं कि सरहंदों ने सिर्फ एक ड्रामा बनाने की बजाय एक बावकार खराज तहसीन पेश करने की कोशिश की है। अभी मुकम्मल एपिसोड नशर नहीं हुआ, इसलिए हतमी राय देना कबल इस वक्त होगा, लेकिन इब्तदाई झलकियाँ ज़रूर उम्मीद पैदा करती हैं। आजकल पाकिस्तानी ड्रामा में ज़्यादातर तवज्जो खानदानी झगड़ों, मोहब्बत और साजिशों पर होती है, जबकि कैप्टन असफन यार शहीद इस रवायत से हटकर एक ऐसे मौजू को सामने ला रहा है जिसमें वतन, फ़र्ज, कुर्बानी और जिम्मेदारी बुनियादी अनासर होंगे। यही वजह है कि बहुत से नाज़रीन इस ड्रामे को सिर्फ तफरीह के तौर पर नहीं बल्कि एक जज्बाती और कौमी अहमियत के हामिल मनसूबे के तौर पर देख रहे हैं। एक और अहम पहलू यह है कि इस ड्रामे की कहानी सिर्फ जंग के मैदान तक महदूद नहीं होगी। हकीकी ज़िंदगी पर मबनी ऐसे मनसूबों में आमतौर पर शहीद की ख़ानदानी ज़िंदगी, बचपन, तरबियत, ख्वाब, दोस्तियाँ और जज्बात भी दिखाए जाते हैं, ताकि नाज़रीन इस किरदार को सिर्फ एक फ़ौजी के तौर पर नहीं बल्कि एक इंसान के तौर पर भी जान सके। अगर इस पहलू को मुतवाज़िन अंदाज में पेश किया गया तो यह ड्रामा जज्बाती तौर पर बहुत मजबूत साबित हो सकता है। ट्रेलर में नजर आने वाली संजीदगी इस बात का इशारा देती है कि डायरेक्टर ने गैर ज़रूरी एक्शन या मसनूई ड्रामे अंदाज के बजाय हकीकत के करीब रहने की कोशिश की है। अगर यही मेयार पूरे ड्रामे में बरकरार रहा तो ये इस साल के नुमाया ड्रामों में शामिल हो सकता है। यह काबिल जिक्र है कि इस मंसूबे के पीछे सैबत संकाय इंटरटेनमेंट मौजूद है, जबकि हसीब हसन ने डायरेक्ट किया और आबिद हसन अब्बासी ने तहरीर किया। प्रोड्यूसर अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी हैं जिन्होंने मुतअद्दिद कामयाब ड्रामे पेश किए हैं। एक दिलचस्प बात यह भी है कि ट्रेलर में जज्बात को बढ़ाने के लिए पस मंजर की मौसीकी और खामोशी दोनों को मुतवाज़िन इस्तेमाल किया गया है। कई मनाजर ऐसे हैं जहाँ मुकालमों से ज़्यादा किरदारों के तासरात बोलते हैं। यही अंदाज अक्सर इन ड्रामों में कामयाब रहता है जो हकीकी वाक़यात पर मबनी हो। नाज़रीन की दिलचस्पी की एक और वजह यह भी है कि मौजूदा दौर में ऐसे मौज़ूआत कम देखने को मिलते हैं। जब किसी शहीद की ज़िंदगी पर ड्रामा बनाया जाता है तो लोग सिर्फ कहानी नहीं देखते बल्कि यह भी देखते हैं कि क्या इस किरदार के साथ इंसाफ किया गया है या नहीं।
اس لیے اس ڈرامے پر تنقید بھی ہوگی اور ترغیب بھی، لیکن دونوں کا انحصار اس بات پر ہے کہ حقیقی واقعات کو کس حد تک ذمہ داری سے پیش کیا جاتا ہے۔ اب تک سامنے آنے والی معلومات اور ٹریلر کو دیکھتے ہوئے اتنا ضرور کہا جا سکتا ہے کہ کیپٹن اسفندیار شہید صرف ایک اور ٹی وی ڈرامہ نہیں بلکہ ایک ایسا پروجیکٹ ہے جس سے لوگوں نے جذباتی وابستگی قائم کر لی ہے۔ یہ وجہ ہے کہ 19 جولائی کے انتظار سے ڈرامہ شنی کے شدہ کو خراج تحسین پیش کرنے والی کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ دوستو، کسی بھی ڈرامے کی کامیابی صرف اس کی کہانی پر منحصر نہیں ہوتی بلکہ اس بات پر ہوتی ہے کہ کرداروں کے لیے کتنے موجود اداکار منتخب کیے گئے ہیں۔ اگر کاسٹنگ مضبوط ہو تو ایک عام کہانی بھی غیر معمولی بن سکتی ہے، جبکہ کمزور کاسٹنگ بہترین اسکرپٹ کو بھی متاثر کر سکتی ہے۔ کیپٹن اسفندیار شہید کے حوالے سے بھی سب سے زیادہ گفتگو اس کی کاسٹ پر ہو رہی ہے، کیونکہ یہ حقیقی شخصیت پر ڈرامہ ہے اور ناظرین چاہتے ہیں کہ ہر کردار حقیقت کے قریب محسوس ہو۔ اس ڈرامے میں مرکزی کردار کیپٹن اسفندیار شہید کا ہے، جسے اداکار علی عمار نبھا رہے ہیں۔ اگرچہ وہ انڈسٹری کے سب سے پرانے اداکاروں میں شامل ہیں، لیکن ٹریلر میں ان کی باڈی لینگویج، فوجی انداز، چہرے کے تاثرات اور مکالمہ ادا کرنے کا انداز کافی متاثر کن نظر آتا ہے۔ فوجی کردار صرف یونیفارم پہن لینے سے حقیقت پسندانہ نہیں بنتا بلکہ اس کے لیے اعتماد، نظم و ضبط اور مضبوط شخصیت کی جھلک بھی ضروری ہوتی ہے، اور ابتدائی جھلکیوں میں علی عمار یہی تاثر دیتے ہیں۔ جب بھی کسی حقیقی شہید کا کردار اسکرین پر پیش کیا جاتا ہے تو ناظرین کی توقعات بڑھ جاتی ہے۔ لوگ صرف اداکاری نہیں دیکھتے بلکہ یہ بھی محسوس کرتے ہیں کہ آیا اداکار اس شخصیت کا وقار اور جذبات کو صحیح انداز میں پیش کر پایا یا نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ علی عمار کے لیے یہ کردار ان کے کیریئر کا اہم سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ہینا فریدی کی، جو اس ڈرامے کی مرکزی خاتون کردار ادا کر رہی ہے۔ اگرچہ تمام کرداروں کی تفصیلات ابھی مکمل طور پر ظاہر نہیں کی گئی، لیکن ٹریلر میں سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کردار کی کہانی کے جذبات پہلو کو مضبوط کرے گا۔ اسی ڈرامے میں خواتین کے کردار صرف رومانوی عنصر کے لیے نہیں ہوتے بلکہ وہ ایک سپاہی کی ذاتی زندگی، خاندان اور جذباتی دنیا کو بھی ناظرین کے سامنے لاتے ہیں۔ کاسٹ میں ایک بڑا نام نعمان مسعود کا بھی شامل ہے۔ وہ پاکستان کے تجربہ کار اداکاروں میں شامل ہوتے ہیں اور سنجیدہ کردار میں ان کی کارکردگی کو ہمیشہ سراہا گیا ہے۔ ایسے اداکار کی موجودگی اس بات کا اشارہ ہے کہ ڈرامے میں صرف نوجوان کردار ہی نہیں بلکہ مضبوط۔ اس طرح سلمیٰ حسن بھی اس ڈرامے کا حصہ ہیں۔ انہوں نے ماضی میں متعدد یادگار کردار ادا کیا، خاص طور پر ماں اور خاندان سے متعلق کرداروں میں ان کی اداکاری بہت پسند کی جاتی ہے۔ کیپٹن اسفندیار کے خاندان کا کردار ادا کرتی ہے تو امکان ہے کہ ڈرامے کے کئی جذباتی منظر انہی کے گرد گھومیں گے۔ شیخ حیدر بھی اس پروجیکٹ میں شامل ہیں۔ ان کی آواز، شخصیت اور سنجیدہ اداکاری انہیں فوجی یا بااختیار کرداروں کے لیے موزوں بناتی ہے۔ ٹریلر میں ان کی مختصر جھلک نے بھی ناظرین کی توجہ حاصل کر لی۔ اس کے علاوہ ہینا بیات بھی کاسٹ کا حصہ ہیں۔ وہ ہمیشہ ایسے کردار ادا کرتی ہے جن میں وقار، سنجیدگی اور جذبات کا حسین امتزاج ہوتا ہے۔ اگر ان کا کردار شہید کے خاندان سے متعلق ہوا تو یقیناً کئی یادگار مناظر دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ ان اداکاروں کی موجودگی سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ کہانی میں مختلف سطحوں پر کئی اہم کردار شامل ہوگی، صرف مرکزی کردار پر ہی پوری توجہ نہیں ہوگی۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ اس ڈرامے میں زیادہ تر ایسے اداکار منتخب کیے گئے ہیں جو سنجیدہ اور حقیقت پسندانہ کرداروں میں اپنی صلاحیت ثابت کر چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ٹریلر دیکھنے کے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کسی کردار کا انتخاب صرف شرط کی بنیاد پر کیا گیا ہے بلکہ ہر کردار کے لیے موزوں اداکار لینے کی کوشش کی گئی ہے۔ کاسٹنگ کے ساتھ یونیفارم، ہیئر اسٹائل، جسمانی زبان اور فوجی ماحول پر بھی خاص توجہ دی گئی ہے۔ ایک فوجی ڈرامہ اگر یہ چیزیں کمزور ہوں تو ناظرین فوراً محسوس کر لیتے ہیں، لیکن ابتدائی جھلکیوں میں یہ پہلو کافی مضبوط دکھائی دیتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ کاسٹ اس ڈرامے کو کامیاب بنا سکے گی؟ اس کا جواب مکمل ایپیسوڈ نشر ہونے کے بعد ہی ملے گا، لیکن اب تک سامنے آنے والی معلومات کو دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے کہ کاسٹنگ سوچ سمجھ کر کی گئی ہے اور ہر اداکار اسے اچھی کارکردگی کی توقع سمجھ رہا ہے۔ یہ محسوس ہوتا ہے کہ سازندوں نے صرف بڑے نام اکٹھے کرنے کی بجائے ایسے فنکار منتخب کیے ہیں جو احساس اور باوقار اداکاری اس معیار کی رہی ہے جس جھلک ٹریلر میں نظر آ رہی ہے۔ کیپٹن اسفندیار شہید اپنی کاسٹ کی وجہ سے بھی یاد رکھا جا سکتا ہے۔ دوستو، اب تک ہم ڈرامے کی ریلیز، حقیقی پس منظر اور کاسٹ کے بارے میں بات کی۔ اب وقت ہے اس چیز کا جس نے اس ڈرامے کو آن ایئر ہونے سے پہلے ہر جگہ زیر بحث بنا دیا، اور وہ ہیں اس کے ٹریلر۔ اگر آپ نے گزشتہ چند ہفتوں میں ہر پل جیو دیکھا ہے تو یقیناً آپ کی نظر بھی بار بار کیپٹن اسفندیار شہید کے ٹریلر پر گئی ہوگی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ہر ٹریلر میں پوری کہانی نہیں بتائی گئی بلکہ صرف اتنی جھلک دکھائی گئی کہ ناظرین کے دل میں تجسس بڑھ جائے۔ پہلی نظر میں سب سے زیادہ متاثر کرنے والی چیز سینما فوٹوگرافی محسوس ہوتی ہے۔ پہلی نظر میں سب سے زیادہ متاثر کرنے والی چیز سینماٹوگرافی محسوس ہوتی ہے۔ کیمرہ اینگلز، فوجی تربیت کے مناظر، قدرتی لوکیشن اور ایکشن سیکوینس عام ٹی وی ڈراموں کے مقابلے میں زیادہ بڑے پیمانے پر فلمائی گئے دکھائی دیتے ہیں۔ کئی مناظر ایسے ہیں جنہیں دیکھ کر ٹی وی ڈرامے کے بجائے فلم کا احساس ہوتا ہے۔ ٹریلر میں جب فوجی جوانوں کی ٹریننگ دکھائی جاتی ہے، صرف
دوڑنا یا ہتھیار اٹھانا نہیں دکھایا جاتا بلکہ نظم و ضبط، ٹیم ورک اور ذمہ داری کا احساس بھی نمایاں نظر آتا ہے۔ یہی وہ چیز ہے جو ایک فوجی ڈرامے کے عام ایکشن ڈرامے سے الگ بناتی ہے۔ علی عمار کی موجودگی ہر ٹریلر میں نمایاں محسوس ہوتی ہے۔ ان کے چہرے کے تاثرات سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے کردار کو صرف ظاہری انداز سے نہیں بلکہ جذباتی سطح پر بھی سمجھنے کی کوشش کی ہے اور ذمہ داری ایک ساتھ دکھانا آسان نہیں، لیکن ابتدا جھلکیاں میں یہ توازن نظر آتا ہے۔ ایک اور چیز جو فوری توجہ کھینچتی ہے وہ بیک گراؤنڈ میوزک ہے۔ جہاں جذباتی منظرات وہاں موسیقی دھیمی ہو جاتی ہے اور جہاں ایکشن یا تناؤ پیدا کرنا مقصود ہو وہاں موسیقی کا انداز مکمل طور پر بدل جاتا ہے۔ اس سے ہر منظر کا اثر مزید بڑھ جاتا ہے۔ ڈائریکٹر حسیب حسن پہلے بھی مختلف کامیاب منصوبوں میں اپنی صلاحیت دکھا چکے ہیں اور ٹریلر دیکھ کر لگتا ہے کہ انہوں نے اس ڈرامے میں غیر ضروری ڈرامائی انداز سے بچنے کی کوشش کی ہے۔ زیادہ تر مناظر حقیقت کے قریب محسوس ہوتے ہیں جو اس موضوع کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اس ڈرامے کی ایک بڑی آزمائش یہ ہوگی کہ شخصیت کی زندگی کو کسی حد تک اس ڈرامے کی ایک بڑی آزمائش یہ ہوگی کہ یہ حقیقی شخصیت کی زندگی کو کس حد تک متوازن انداز میں پیش کرتا ہے۔ اگر صرف ایکشن دکھایا گیا اور کردار کی ذاتی زندگی کو نظر انداز کر دیا گیا تو کہانی ادھوری محسوس ہو سکتی ہے، لیکن اگر بچپن، خاندان، خواب، ذمہ داری، فوجی زندگی اور شہادت کے سفر کو متوازن انداز میں دکھایا گیا تو یہ ڈرامہ ناظرین کے دلوں پر گہرا اثر چھوڑ سکتا ہے۔ سوشل میڈیا پر بھی اس ڈرامے کے حوالے سے کافی دلچسپی دیکھی جا رہی ہے۔ بہت سے لوگ لکھ رہے ہیں کہ وہ کافی عرصے بعد کسی ایسے ڈرامے کا انتظار کر رہے ہیں جو صرف خاندانی تنازعات یا محبت کی کہانی پر مبنی نہ ہو بلکہ ایک قومی ہیرو کی زندگی کو پیش کرے۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ ایسے ڈراموں پر تنقید بھی زیادہ ہوتی ہے کیونکہ لوگ چاہتے ہیں کہ حقیقی واقعات کو بڑھا چڑھا کر پیش نہ کیا جائے۔ اگر کسی واقعے میں غیر ضروری تبدیلی کی گئی تو ناظرین فوراً اس پر سوال اٹھائیں گے، اس لیے اس ڈرامے کے مصنف اور ہدایت کار پر بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ ٹریلر میں ایک اور مثبت بات یہ نظر آتی ہے کہ رنگوں کا انتخاب، روشنی، یونیفارمز اور لوکیشن ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ محسوس ہوتی ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں مجموعی معیار کو بہت بہتر بناتی ہیں۔ جہاں تک میری رائے ہے اب تک سامنے آنے والے تمام ٹریلر یہ تاثر دیتے ہیں کہ کیپٹن اسفندیار شہید کو صرف ایک ٹی وی ڈرامہ نہیں بلکہ ایک باوقار خراج عقیدت کے طور پر تیار کیا گیا ہے۔ البتہ اصل امتحان 19 جولائی کو ہوگا جب پہلی ایپیسوڈ نشر ہوگی۔ اس دن معلوم ہوگا کہ کیا ڈرامہ ٹریلر سے بھی پیدا ہونے والی توقعات پر پورا اترتا ہے یا نہیں۔ اگر پہلی ایپیسوڈ نے مضبوط آغاز کیا تو یہ صرف ہفتے کا نہیں بلکہ پورے سیزن کا سب سے زیادہ زیر بحث آنے والا ڈرامہ بن سکتا ہے۔ دوستوں اب تک ہم نے اس ڈرامے کے ریلیز، حقیقی کہانی کاسٹ اور ٹریلر کی تفصیلی جائزہ لیا ہے۔ اب سب سے اہم سوال یہی ہے کہ کیا کیپٹن اسفندیار شہید واقعی 2026 کا سب سے کامیاب ڈرامہ بن سکتا ہے یا یہ صرف ٹریلر تک محدود رہ جائے گا؟ یہ سوال اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری میں ہر سال درجنوں نئے ڈرامے آتے ہیں لیکن ان لوگوں کے دلوں میں اپنی مستقل جگہ نہیں بنا پاتے۔ کسی بھی ڈرامے کی کامیابی صرف رنگ ٹونز سے نہیں ناپی جاتی بلکہ اس بات سے بھی دیکھی جاتی ہے کسی بھی ڈرامے کی کامیابی صرف ریٹنگ سے نہیں ناپی جاتی بلکہ اس سے بھی دیکھی جاتی ہے کہ لوگ اس کے بارے میں کتنی دیر تک بات کرتے رہتے ہیں۔ کیپٹن اسفندیار شہید کی سب سے بڑی طاقت اس کا موضوع ہے۔ یہ کسی فرضی ہیرو کی کہانی نہیں بلکہ ایک ایسے نوجوان افسر کی زندگی پر مبنی ہے جس نے وطن کے لیے اپنی جان قربان کی۔ جب کہانی حقیقی ہو تو ناظرین کا جذباتی تعلق خود بخود بن جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس ڈرامے سے توقعات عام ڈراموں سے کئی زیادہ ہے۔ البتہ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ حقیقی واقعات پر مبنی ڈرامہ بنانا آسان نہیں ہوتا۔ اگر کسی واقعے کو ضرورت سے زیادہ ڈرامائی بنا دیا جائے تو لوگ فوراً تنقید شروع کر دیتے ہیں اور اگر کہانی بہت زیادہ دستاویزی انداز میں ہو تو ناظرین کی دلچسپی کم ہو سکتی ہے۔ اس لیے اصل کامیابی اس میں ہے کہ حقیقی اور ڈرامائی انداز کے درمیان درست توازن قائم رکھا جائے۔ اگر یہ 5 چیزیں مضبوط رہی تو ڈرامہ بڑی کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ حقیقت کے قریب اسکرپٹ، درتی اور مؤثر اداکاری، بہترین ڈائریکشن، اعلیٰ معیاری کی پروڈکشن، جذباتی مناظر میں توازن۔ ٹریلر کو دیکھ کر کم از کم یہ محسوس ہوتا ہے کہ پروڈکشن ٹیم نے ان تمام پہلوؤں پر خاص توجہ دی ہے۔ ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ حالیہ برسوں میں ناظرین صرف روایتی خاندانی کہانی نہیں دیکھنا چاہتے، لوگ اب مختلف موضوعات، سچی کہانی اور مضبوط کرداروں کو بھی پسند کر رہے ہیں۔ اس لیے کیپٹن اسفندیار شہید کو ایک الگ شناخت ملنے کے امکانات کافی روشن ہیں۔ اگر ہم اس کی کاسٹ پر دوبارہ نظر ڈالیں تو یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ صرف بڑے نام اکٹھے نہیں کیے گئے بلکہ کرداروں کے مطابق اداکار منتخب کیے گئے ہیں۔ یہی فیصلہ آگے چل کر ڈرامے کے حق میں جا سکتا ہے۔ اس ڈرامے کا ایک اور مثبت پہلو یہ ہے کہ اس میں جذبہ حب الوطنی نمایاں نظر آتا ہے، لیکن اگر اسے متوازن انداز میں پیش جذباتی نکالنا نہیں چاہتے بلکہ ایک مضبوط کہانی بھی دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیا یہ TRP میں بھی کامیاب ہوگا؟ اس سوال کا جواب پہلے ایپیسوڈ کے بعد ہی ملے گا، لیکن ٹریلر اور سوشل میڈیا پر موجود دلچسپی کو دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ آغاز بہت مضبوط ہونے کی توقع ہے۔ اگر پہلے 2 یا 3 ایپیسوڈ ناظرین کو باندھنے میں کامیاب رہے تو پھر اس کی مقبولیت میں مسلسل اضافہ ہو سکتا ہے۔ یوٹیوب پر بھی زبردست ٹرینڈ بننے کا امکان ہے۔ اس ڈرامے کی ایک اور خاص بات یہ ہے کہ اس پر ریویوز، سین انالائسس، کرداروں کی گفتگو اور حقیقی کہانی سے موازنہ جیسے موضوعات پر بہت زیادہ ویڈیوز بن سکتی ہیں۔ اس لیے
यूट्यूबर्स के लिए भी एक बड़ा मौजू साबित हो सकता है। अगर सिर्फ ट्रेजर कास्ट प्रोडक्शन मौजू को देखा जाए तो कैप्टन अस्फंद्यार शहीद इन ड्रामों में शामिल हो सकता है जिन्हें लोग सिर्फ नशर होने के दौरान ही नहीं बल्कि बाद में भी याद रखें। लेकिन एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि असल फैसला नाज़रीन करेंगे और वो भी पहले एपिसोड के बाद। बाज़ औक़ात बेहतरीन ट्रेजर के बावजूद ड्रामा तवक्कात पर पूरा नहीं होता था, जबकि कुछ ड्रामे खामोशी से शुरू होकर तारीख रकम कर देते हैं। इसी वक्त तक जब मालूमात सामने आई हैं, इनके बुनियाद कहा जा सकता है कि 19 जुलाई सिर्फ एक नए ड्रामे की रिलीज़ नहीं बल्कि एक ऐसे मंसूबे का आगाज़ है जिससे लाखों नाज़रीन ने बड़ी उम्मीदें वाबस्ता कर रखी हैं। दोस्तों, अब हम अपनी इस खसूसी सीरीज़ के आखिरी हिस्से में पहुंच चुके हैं। गुज़िश्ता 4 हिस्सों में हमने ड्रामे की रिलीज, हकीकी पस मंज़र, कास्ट, ट्रेलर, डायरेक्शन, प्रोडक्शन वैल्यू और कामयाबी के इम्कानात पर भी तफसील से बात की है। अब वक्त है इस पूरे मंसूबे का मजमूई जायजा लेने का। सबसे पहले एक बात वाज़ेह कर दूं कि कैप्टन अस्फंद्यार शहीद एक ऐसा ड्रामा है जिसे आम ड्रामों के पैमाने पर नहीं रखा गया, न ही इसको आम ड्रामों के पैमाने पर परखा गया है। इसकी वजह सिर्फ ये नहीं कि यह फौजी मौजू पर मुबनी है, बल्कि इसलिए भी कि यह एक हकीकी कौमी हीरो की ज़िंदगी से मुतासर है। जब भी किसी शहीद की कहानी स्क्रीन पर आती है तो नाज़रीन सिर्फ अदाकारी नहीं देखते बल्कि यह भी देखते हैं कि क्या इस कुर्बानी, इस जज्बे और इस किरदार के साथ इंसाफ किया गया है या नहीं। यही इस ड्रामे का सबसे बड़ा इम्तिहान भी है। अगर हम अब तक सामने आने वाले तमाम ट्रेलर को एक साथ देखें तो एक चीज़ बार बार महसूस होती है कि प्रोडक्शन टीम ने जल्दी में काम करने की बजाय हर सीन को बावकार अंदाज में पेश करने की कोशिश की है। कैमरा वर्क, फौजी माहौल, लोकेशन, यूनिफॉर्म, पस मंजर की मौसीकी और अदाकारों के तासर ये सब मिलकर एक संजीदा फजा कायम करते हैं। एक और बात जो इस ड्रामे के दूसरे से मुख्तलिफ बनाती है वो ये है कि यहाँ सिर्फ जंग नहीं बल्कि एक इंसान की ज़िंदगी दिखाई जाएगी। एक ऐसा नौजवान जिसके ख्वाब थे कि एक ख़ानदान था, दोस्त थे, मुस्तकबिल था, लेकिन जब वतन ने आवाज़ दी तो उसने सब कुछ पाकिस्तान पर कुर्बान कर दिया। अगर ड्रामे उस इंसानी पहलू को मजबूत अंदाज में दिखाने में कामयाब रहा तो यकीनन यह सिर्फ एक टीवी सीरीज़ नहीं बनेगा बल्कि एक यादगार कहानी बनेगा। कास्ट का इंतखाब पर भी नज़र डालें तो महसूस होता है कि किरदारों के मुताबिक अदाकार मुंतखब किए गए हैं। खासतौर पर अली अमार के लिए ये किरदार इनके कैरेक्टर ने कैप्टन अस्फंद्यार शहीद की शख्सियत, एतमाद और सादगी और बहादुरी को मुअस्सर अंदाज में पेश कर दिया तो इनका नाम उस किरदार के साथ हमेशा याद रखा जा सकता है। इस तरह हिना फरीदी, नुमान मसूद, सलमा हसन, तुसीक हैदर, हिना बयात और दीगर फनकार भी ड्रामे को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। एक मजबूत कहानी को मुआवन किरदारों की भी ज़रूरत होती है और इस ड्रामे यह सलाहियत मौजूद दिखाई देती है। हम ज़रा नाज़रीन की तवक्कुआत की बात करते हैं। सोशल मीडिया पर जिस अंदाज से इस ड्रामे के ट्रेलर पसंद किए गए हैं, इससे साफ ज़ाहिर होता है कि लोग किसी मुनफरिद मौजू का इंतजार कर रहे थे। काफ़ी अर्से बाद ऐसा महसूस हो रहा है कि एक ऐसा ड्रामा आ रहा है जिसमें सिर्फ मोहब्बत, साजिश या ख़ानदानी झगड़ा नहीं बल्कि फ़र्ज, कुर्बानी, जज्बा और किरदार की मजबूती भी मरकज़ी हैसियत रखते हैं। लेकिन इसके साथ एक जिम्मेदारी भी आती है। अगर कहानी में कहीं गैर ज़रूरी तवार, अगर जज्बाती मनाज़िर मसनूई महसूस हुए तो अगर हकीकी वाक़यात इससे बहुत ज़्यादा हट कर चीज़ें दिखाई गई तो यकीनन नाज़रीन सवाल भी उठाएंगे। इसलिए इस ड्रामे की असल कामयाबी सिर्फ अच्छी रेटिंग हासिल करना नहीं बल्कि आवाम का एतमाद हासिल करना भी है। अब तक सामने आने वाली मालूमात, ट्रेलर और कास्ट को देखते हुए मेरी राय यही है कि कैप्टन अस्फंद्यार शहीद और 26 के नुमाया ड्रामों में शामिल होने की पूरी सलाहियत रखता है। क्या ये साल का नंबर 1 ड्रामा बनेगा? इसका फैसला सिर्फ पहले या दूसरे एपिसोड से नहीं बल्कि पूरी कहानी के म्यार से होगा। अगर हर एपिसोड इसी म्यार के साथ आगे बढ़ा, अगर किरदारों की गहराई बरकरार रही और अगर हकीकी वाक़यात को इज्जत और जिम्मेदारी के साथ पेश किया गया तो यह ड्रामा सिर्फ चंद हफ्तों की कामयाबी नहीं बल्कि एक लंबे अरसे तक याद रखने वाला मंसूबा बन सकता है। दोस्तों, अब नज़र से अस्फंद्यार शहीद का पहला एपिसोड अर्पल जियो पर नशर होगा। क्या यह ड्रामा वाकई ट्रेलर की तरह शानदार साबित होगा? क्या अली हमारे सैम किरदार के साथ मुकम्मल इंसाफ कर पाएंगे? और क्या यह ड्रामा 2026 का सबसे बड़ा हिट बनेगा? और तमाम सालों का जवाब हमें मिले पहले एपिसोड के बाद। आप अपनी राय ज़रूर कमेंट करें। क्या आप इस ड्रामे से क्या तवक्का रखते हैं? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि पहले एपिसोड का फ़ौरन बाद हम आपके लिए मुकम्मल रिव्यू, हर सीन का तजज़िया और अगले एपिसोड की दिलचस्प पेशगोई भी लेकर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।